دائے حسن بائے جری پشت پناہ ہی تو نبی، دائے حسن بائے جری پشت پناہ ہی تو نبی، سر پہ خدا وند جلی، سر پہ خدا وند جلی، سینہ سپر زہرا علی، زہرا علی، میرے مولا کو میسر ہے خزانہ کیسا، ان کا رتبہ ہے اماموں میں شہانہ کیسا، کیسے کیسے ہیں نصیبوں میں اجالے ان کے، میرے آقا کو، میرے آقا کو ملا ہے یہ گھرانہ کیسا، مرحبا مرحبا مصطفیٰ کی بات میں، باخدا باخدا ساری کائنات میں گونج رہا ہے بس ایک نام، حضرت امام حسین علیہ السلام، حضرت امام حسین علیہ السلام، حضرت امام حسین علیہ السلام، لاکھوں درود آپ پہ لاکھوں سلام، حضرت امام حسین علیہ السلام، اللہ نے کیا خوب سوارا ہے سرکار کے آنگن میں اتارا ہے، ہر قوم کی آنکھوں کا ستارہ ہے، حضرت امام حسین علیہ السلام، حضرت امام حسین علیہ السلام، زندہ ہے حسین اس کا ہے کردار بھی زندہ، کردار جو زندہ ہے تو معیار بھی زندہ، معیار جو زندہ ہے تو افکار بھی زندہ، افکار جو زندہ تو آزادگار بھی زندہ، ابتدا ابتدا مصطفیٰ کے دوش پر، انتہا انتہا نیزے پر بلند سر، گونج رہا ہے بس ایک نام، حضرت امام حسین علیہ السلام، دلم دلم نظر نظر یا حسین، صداقتوں کی راہ گزر یا حسین، کہو کہو چشم تر یا حسین، یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین، تاریخ میں اس جیسا نہ انسان ملے گا، ایسا نہ کوئی عاشق رحمان ملے گا، نہ ایسا کوئی شاہ شہیدان ملے گا، نہ ایسا کوئی صبر کا سلطان ملے گا، لا الہ